صلی علی رسول الکریم بولو سنو کی گل ہے اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نظارہ طیبہ سے میری آنکھ لڑی ہے میرا چھوٹا ہے مگر بات بڑی ہے معزز اساتذہ کرام اور میرے ساتھیوں آج کی اس بزم میں میری تقریب کا عنوان ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب علی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے قبل اس دنیا میں چاروں طرف جہالت اپنے پنجے گاڑے ہوئی تھی حتیٰ کہ لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے ہر طرف ظلمت کا دور دورہ تھا لوگوں کا امن سکون ختم ہو چکا تھا شرافت اور دیانت داری ختم ہو چکی تھی فحاشی اریانی شراب نوشی پر فخر کیا جاتا تھا لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی جھگڑا کرتے تھے بقول شاعر کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا یہی ہوتی رہتی تھی تکرار ان میں یہی چلتی رہتی تھی تلوار ان میں صدر عزی وقار ایسی رحمت ہے خدا بندی گردش میں دنیا والوں کی قسمت کا ستارہ چمکا بقول شاعر اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا عورت نسخہ کی بیا ساتھ لایا جناب علی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد پر ایسا انقلاب آیا کہ لوگوں کی زندگیاں بدل گئیں بندگیاں بدل گئیں عادتیں بدل گئیں عبادتیں بدل گئیں ریاض بدل گئے راج بدل گئے کاج بدل گئے بلکہ سارے کا سارا سماج ہی بدل گیا بقول شاعر انسانیت کو درس ملا تیری ذات سے انسانیت کو درس ملا تیری ذات سے بے نور تھا خود کا ستارہ تیرے بغیر